الوكيل نعم المولى ونعم النصير الحمد لله رب العالمين والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين خاتم النبيين سيدنا ونبينا ومولانا أبي القاسم مصطفى محمد وبآله الطيبين الطاهرين المعصومين المظلومين واللعنة الدائمة على أعدائهم أجمعين من يومنا هذا إلى يوم الدين رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي أما بعد فقد قال الله تبارك وتعالى في كتابه الكريم بسم الله الرحمن الرحيم وتعز من تشاء وتذل من تشاء صلوا على محمد وعلى محمد Integrity, dignity, and wisdom. They are the true indicators of beauty. In the time of our sixth Imam, Imam Ja'far al-Sadiq alayhi salatu wa salam, there was a prominent lover of Ahlul Bayt. His name was Mufaddal bin Quwais. He was a very pious person, very noble, very nice. But his financial problem was not very good. He was struggling in his life. And he took some money from his friend. And he was all the time, he was worried about how to pay him. He was suffering a lot. And he was thinking some way to get out. And he came to our sixth Imam. Only just one reason for some advice and to ask Imam to pray for him. Only just for one reason. He approached to Imam. And all of a sudden, Imam has requested to his servant that please bring that particular my purse. And Imam has given to that purse or that bag to this Mufaddal bin Quwais. And Imam says that these are the 4,000 dinar. You use it, inshallah, your problem will be solved. And he was so embarrassed and ashamed. And he was crying. And he said, Ya Mawla, I didn't ask you to help me in a financial way. You know, see, this is a dignity. This we call dignity. He said, Mawla, I just came to you only to pray for me and to advise how can I. And Imam has says that you don't have to worry about. Definitely, I will pray for you. And inshallah, your problem will be solved. But whoever comes with us, and even he didn't ask, we know. We know their heart and we know their problems. And if they are a lover of Ahlul Bayt, we don't see that our lovers are in serious difficulties. We don't want to lose their dignity in front of other people. But I'm advising you one thing. Remember, don't even ask to everyone and anybody. Because we are so much worried about your dignity, your prestige. And secondly, I am advising you to try hard and just rely on Allah subhanahu wa ta'ala. And inshallah, Allah will himself resolve your problem. You see, this is the dignity which even our Ahlul Bayt used to worry about.
even in the time of the Holy Prophet himself was a very good example. He built the Masjid al-Nabawi in the Medina by himself. And he used to work so hard. Even in the time of the Janabi Khadija al-Kubra as well, he has worked for so many years for Janabi Khadija al-Kubra. But he didn't feel any ashamed. And even the people comes approach to Holy Prophet, and he used to reply. And he said that there is no any ashamed to earn the halal rizq with your sweat. Subhanallah. If you look forward, in the time of Imam Ali ibn Abi Talib alayhi salatu wa salam, Imam's times, whenever some people approach to our Imam Ali alayhi wa salam in his life to ask to solve some religious issues as well, they found Imam working in a people's farm. And so hard working, Imam used to carry the stones and bricks and clean everything. And some people approach and say, Mawla, you are working, you are Mawla Iqainat, you are Imam of Muttaqeen, Mawla, such type of working. So then Imam, he says, no, to work with your strength, it is not a shame. To ask the believers to beg, that is more a shame. SubhanAllah. Look, Imam. Imam was trying to work. That is the dignity. And even Imam used to help the other labor as well. That is why Imam shows his practical example that please share your whatever you have got with someone. If you have got any strength, if you are a good enough experience, share your experience to others and see. Your life will change completely. Please recite one loud salawat. I would like to conclude in English part and then inshallah ta'ala I will come to in Urdu as well. And today we are going to remember one great personality, inshallah. And look, this is the dignity and where this dignity came from, inshallah. I would just like to conclude. That don't exchange your dignity for your popularity. Don't exchange. If you want to show your respect in the society, protect your dignity. Inshallah, may Allah accept our all a'mal and may Allah accept all our dua. Especially tonight, we have to remember our marhumin as well. And that is the dignity for us. Please recite one loud salawat. Dosto, dignity. Aati kahan se hai? Dignity ilm se aati hai. जितनी आप अपनी वैल्यू को बढ़ाते जाएंगे डिग्निटी पैदा होती जाएगी. मैं एग्जांपल दे रहा हूं कि अगर कोई आपके घर पे आए, आप अगर उसको पानी पिलाना चाहते हैं तो आप सबसे पहले क्या करेंगे, कैसे इसको पानी पूछेंगे? कोई कहेगा क्या पानी पिएंगे, कोई कहेगा कि नहीं इसको ट्रे में लेना चाहिए. जितने जितने लोग होंगे उतनी उतनी वैल्यूज बयान करेंगे. कोई कहेगा कि नहीं पहले आप मुझे पूछें कि आप ठंडा पिएंगे या गर्म पिएंगे. कोई कहेगा कि नहीं नहीं पहले आप उसके पास बैठें, उसके पास बातें करें फिर पानी का ऑफर करें. जितने जितने लोग होंगे सिर्फ एक ग्लास पानी की पेश करने में इतनी ज्यादा वैल्यूज हम क्रिएट करेंगे, इतने ज्यादा क्वेश्चन हम पैदा करेंगे. दोस्तों, हम यहां पे आए सिर्फ बैठे हैं, ये हॉल को अरेंज करने में, आज की मजलिस को अरेंज करने में क्या क्या चीज हमको यहां पे
इकट्ठा नहीं करनी पड़ी, लाइट ऑन हुई, ठीक है, माइक को अरेंज किया गया, आप लोग आए, तबर्रुक का इंतजाम किया गया। यानी जितना आप वैल्यूज ऐड करते चले जाओगे उतनी ही अच्छी चीज बनती चली जाएगी, है कि नहीं? तो इसी तरह से इंसान के अंदर भी जितनी दफा आप अपने आप से पूछोगे कि मैं और क्या बेहतर अपने आप को बना सकता हूं, क्या मैं अपने आप को बेहतर बना सकता हूं, जैसे ही अपने आप को ये सवाल क्रिएट करते चले जाओगे अपनी डिग्निटी और वैल्यू को बुलंद करते चले जाओगे। दोस्तों ये सोचने का मकाम है, फिक्र करने का मकाम है। इसीलिए अल्लाह सुबहानहु व तआला कुरान में फरमाता है रफीउद दरजात, दर्जों को बुलंद करने वाला, डिग्निटी को बुलंद करने वाला, स्टेटस को बुलंद करने वाला सिर्फ और सिर्फ खुदा की जात है। तो दोस्तों ये इंसान की वैल्यू कब बुलंद होती है? जब इल्म इंसान के अंदर हो। देखें दोस्तों ये अकल जिसे हम लोग इंटेलेक्ट कहते हैं, ये दो काम करती है, याद रखिएगा दोस्तों, दो काम करती है। एक तो ये हमें गाइड करती है ना, गाइड करती है ये अकल। और दूसरा जो काम करती है वो क्या करती है? सवाल पूछती है, आया हम ये काम करें न करें, अगर आग है हम आग में हाथ लगाएं न लगाएं, ये अकल खुद सवाल पूछती है और खुद उसका जवाब तलाश करती है। ये इतनी बड़ी नेमत है ये अकल। दोस्तों आज जिस शख्सियत का मुझे देखे, मर्द तो मर्द, औरतें भी इस कदर अपनी जिंदगी को, अपनी वैल्यूज को बुलंद किया है कि वो इज्तिहाद के दर्जे तक पहुंच चुकी है, मुज्तहिदा, हाईली क्वालिफाइड। हमारे अंदर ऐसा नहीं है कि हम औरतों की तकलीफ में आ जाए, नहीं आप गलत मत समझिएगा, लेकिन ये स्टेटस इन्होंने हासिल किया है। क्या नाम था? बानू नुसरत अमीन, वो इस्फहान के रहने वाले, बाकायदा मुज्तहिदा के स्टेटस को इन्होंने हासिल किया है। उनका इंतकाल 95 की उम्र में हुआ था, जब वो इतनी बुजुर्ग हो चुके थे, और उनके स्टूडेंट्स भी थे, कुछ उलमा उनकी किताबें पढ़ पढ़ के कहां से कहां पहुंच गए इनकी किताबें पढ़ के। बहुत सारी किताबें इन्होंने लिखी है, अखलाकियात के हवाले से, फिलोसॉफी के हवाले से, रूहानियत के हवाले से, सैर व सुलूक यानी इरफानियत की मंजिल से, बहुत सारी किताबें इन्होंने लिखी है। और फिर इसके बाद फजाइल मौला अली अलैहिस्सलाम में जो इन्होंने किताबें लिखी है, खुद हमारे उलमा उन किताबों का हवाला देते हुए आपको नजर आते हैं। दोस्तों एक सवाल, एक क्वेश्चन मैं आपसे पूछना चाहता हूं। शायद आप कहेंगे कि हाँ इनके पास तो औलाद नहीं होगी, है ना, या वो सिंगल होगी, इनके ऊपर कोई रिस्पॉन्सिबिलिटी नहीं होगी। आप ये सवाल करेंगे, इसलिए तो इन्होंने आराम से इतना दर्जा हासिल करे। लेकिन आज की लाइफ तो बिजी लाइफ है, कहां टाइम मिलता है। दोस्तों जिसको कुछ करना होता है ना, वो करके छोड़ता है। जिसको कहां पे पहुंचना होता है ना, फिर वो बहानों की तलाश नहीं करता, रोशनी की तलाश करता है। एक दुरूद पड़े ना मोहम्मद वाले मोहम्मद पर। अल्लाह ने उनको 8 बेटे अता किए थे, एक नहीं 8 बेटे। एक बच्चे की परवरिश करना इतना मुश्किल हो जाता है, अल्लाह ने उनको 8 बेटे इनायत किए थे। इनमें से 7 बेटे किसी बीमारियों में गिरफ्तार हो गए थे और वो गुजर गए। अब आप खुद सोचें कि वो मोहतरमा घर का काम भी करे, अपने बच्चों को भी संभाले, तरबियत भी करे, और ऊपर से ऊपर एक बच्चे का इंतकाल का होना भी, सोचें
پھر بھی انہوں نے دین اسلام کی تعلیم کو حاصل کرنے میں اپنے آپ کو روکا نہیں. یہاں تک کہ استاد ان کو جو پڑھانے آتے تھے, جب ان کو پتا چلا کہ ان کے گھر پہ تو ان کے بیٹے کا انتقال ہو گیا ہے, تو وہ ایک دن دو دن تین دن کے بعد گئے, تو وہ فوراً پوچھا کہ آپ کیوں نہیں آئے پہلے دن. کہا کہ ہم تو یہ سوچ رہے تھے کہ آپ پریشان ہوں گے. تو کہا کہ اپنا غم ایک طرف, لیکن علوم آل محمد کو حاصل کرنا اس کی ایک, اسی کو کہتے ہیں ڈگنیٹی. جو اہل البیت کی ڈگنیٹی کو سنبھالے گا, جو اہل البیت کے درجات کو سنبھالے, ان کو پروٹیکٹ کرے, خدا پھر ان کی ڈگنیٹی کو اور خود بخود بلند کر دے گا. یہ سوچنے کے عزر صلوات پر محمد والے محمد پر. اور صرف یہی نہیں, قرآن کی تفسیریں بھی مکمل طور کے اوپر, مخزن العرفان مکمل قرآن کی تفسیریں انہوں نے لکھی مکمل. اللہ اکبر. کچھ خواتین بھی ایسی ہیں جو حوضۃ العلمیہ میں پڑھتے تھے, انہوں نے صرف سورہ الحمد کی تفسیر بلکہ وہ لکھی, انہوں نے پورے مکمل قرآن کی ایک ایک آیت کی تفسیر انہوں نے کی. تاریخ ہے, پوری لسٹ موجود ہے, دامن وقت اس بات کی اجازت نہیں دیتا جو مزید ان کے باتوں کو بیان کیا جائے. آیت اللہ الرحیم یہ بیان کرتے ہیں کہ بانو نصرت امین جو ہے, اللہ نے ان کو کرامات باطنیہ عطا کی تھی, یعنی ہڈن کرزما. ایک ہوتی ہے ظاہری کرامت, ہم نے دیکھا کہ فلاں شخص پانی پہ چل رہا ہے, اس کو اللہ نے کرامت دیا, وہ بہت بڑا پہنچ گیا, ہے نا. کچھ لوگ, انسان کو اللہ یہ ظاہری کرامت نہیں دیتا جان بوجھ کے. ایسے ایسے علماء گزرے ہیں جی, تاکہ وہ ان کرامت کو ظاہر کرتے کرتے دنیا کی طرف نہ چلا جائے. اللہ ان کو باطنی کرامت دیتا ہے. باطنی کرامت کیا؟ انر پاور جسے کہتے ہیں. وہ کیا ہوتا ہے؟ کبھی بھی وہ کسی کو بدگمانی نہیں کرتا. یہ باطنی کرامت نہیں تو اور کیا ہے؟ اللہ اکبر. یہ باطنی کرامت نہیں تو کیا ہے؟ کسی کی غیبت نہیں, کسی کو نیچا دکھانا نہیں, ہر وقت پازیٹو میں رہنا, یہ باطنی کرامت نہیں تو کیا ہے؟ آیت اللہ محمد حسین قمی, ان کے پاس ایک شخص آیا کچھ پڑھنے کے لیے. 20 سال 20 ایئرز کوئی معمولی نہیں ہے, 20 ایئرز ان کے پاس. اس کے بعد وہ آیت اللہ ان سے پوچھتا ہے, محمد حسین قمی سے, کہ بھائی آپ کو اللہ نے کیا کرامت دیا؟ تو میں آپ کے ساتھ 20 سال تک رہتا ہوں, لیکن میں نے آپ کو دیکھا نہیں ہے کہ آپ کچھ کرامت ظاہر کرو. پتہ ہے آیت اللہ نے کیا جواب دیا؟ کہا کہ اچھا اتنا بتاؤ کہ تم 20 سال تک میری شاگردی میں پڑے ہو, کیا مجھے آج تک ایک دفعہ بھی گناہ کرتے ہوئے دیکھا ہے؟ یہ باطنی کرامت نہیں تو اور کیا ہے؟ اب ایک اور کرامت ان کے اندر تھی. کیا تھی سوچئے گا, اور خود علماء گواہ ہیں. یہ ایک صلوات پر محمد والے محمد پر. سرکار خانم قاضی, یہ بھی ایک محترمہ گزر جو ان کی شاگردہ تھی, ان کی اسٹوڈنٹ تھی, انہوں نے خود کہا ہے کہ میں بیمار ہوئی, پریشان ہوئی, مجھے بخار ہو گیا تھا, مجھے درد سر سے میرا, اتنا میں نے علاج کروایا لیکن اس کا کوئی مجھے فائدہ نہیں ہوا, ڈاکٹر کے پاس گئے کچھ نہیں. ایک دفعہ وہ آئے اور صرف ہاتھ کو پیشانی پہ رکھا اور 7 دفعہ الحمد کا سورہ پڑھا, اور وہ بخار جس دن سے گیا واپس لوٹ کے نہیں آیا. اللہ کبھی دیتا ہے کرامت اس طرح سے, سوچنے کا مقام ہے. آیت اللہ حسین شفیعی, یہ ان کی کتابیں پڑھ پڑھ کے وہ ان کے شاگرد بن گئے. یہ بھی اسٹیٹس حال, اس قدر مقام بلند. اللہ اکبر. انہوں نے کہا کہ جبھی بھی ملک الموت
وہ خود ان کو کہتے ہیں ان کے شاگرد کو کہ جب ہمارے علاقے میں ملک الموت آتا ہے تو مجھے پہلے سے پتا چل جاتا ہے کہ ملک الموت ہمارے ایریا میں آیا ہے اور فلاں شخص میں اسی کی روح قبض کرے گا, فلاں شخص اس کی روح قبض کرے گا. جی یہ کرامت ان کو ملی تھی, بانو نصرت امینی اصفہانی مجتہدہ تھی. صرف یہی نہیں, آخر انہوں نے جرأت کر کے, ہمت کر کے ان کو پوچھ لیا کہ آخر یہ اسٹیٹس آپ کو ملا کہاں سے, یہ درجہ, یہ پاور آپ کو ملا کہاں سے. اب یہاں تک میں اگر بات کو روک دوں تو آپ کے ذہن میں ہزاروں قسم کے جوابات آئیں گے کہ ضرور کوئی بڑے بڑے اعمال کرتے ہوں گے, ہے نا, لمبی لمبی لسٹ آپ لوگوں کی تیار ہوگی, ضرور فلاں لمبے لمبے رات کو اٹھتے ہوں گے, اتنے سالوں سے ان کا کچھ ورد ہوگا تبھی تو یہ ملا. کان نہیں, عشق قرآن, قرآن سے محبت. کہا کہ جب میں قرآن پڑھتی تھی تو شوق سے پڑھتی تھی. بس پہلا قرآن, قرآن سے مجھے محبت ہو گئی تھی, اور جب میں قرآن پڑھوں تو محبت سے پڑھوں, ایسے میں پڑھوں کہ اللہ میرے ساتھ گفتگو کر رہا ہے. پانچ منٹ پڑھیں, بس صرف پانچ منٹ, میں نہیں کہتا ایک گھنٹہ پڑھیں, نو, یہ پانچ منٹ بیسٹ کوالٹی پیش کریں, سب سے اچھی کوالٹی, پانچ منٹ لذت, پھر دیکھنا خداوند تعالی یہ پاور, یہ کرامت کہاں سے آتا ہے. اور دوسری سمپلسٹی, سمپل, بس یہی چیزیں جو ہوتی ہیں نا انسان کو کہاں سے کہاں پہنچا دیتی ہے. ایک درود پڑے محمد والے محمد پر. آیت اللہ اے حسین الشافعی بیان کرتے ہیں کہ ان کا جو تھا نا توحید, توحید یعنی oneness of God, بہت اسٹرانگ تھا, بہت ہی اسٹرانگ تھا. اور وہ جب توحید کے اوپر جب پروف پیش کرتے تھے بڑے بڑے لوگوں کی بولتی بند ہو جاتی تھی. توحید کتنی امپورٹنٹ ہے دوستو, اس کے اوپر کام کریں, اس کے اوپر سوچیں اور فکر کریں. جبھی بھی ہم کسی کو دیکھیں تو یہ ذہن میں سوچیں کہ وہ ہم سے بہتر ہے. اللہ اکبر, ہم کون ہوتے ہیں کسی کو جج کرنے والے. سوچئے گا دوست, اس کے اوپر غور کیجئے گا, فکر کر دیجئے گا. ایسے ایسے مقام انسان کو نہیں حاصل ہوتے, قربانیاں دینی پڑتی ہے. اصفہان میں ان کا مزار ہے, بہت ساری کتابیں انہوں نے لکھی ہے, جیسے کہ زرار حکمت ان کے بارے میں لکھی گئی, ان کے کرامات لکھے گئے, علماء نے ان کے بارے میں لکھا ہے جو ان کے ساتھ بیٹھتے تھے. بس دوستو, اسی طرح سے امام کی ملاقات کا شوق رکھنا, امام کی ملاقات کا شوق رکھنا. شیخ رجب علی خیاط, ان کا نام آپ نے سنا ہے, وہ کیا کرتے تھے, امام سے ملاقات کرتے تھے. کب؟ جب وہ زیارت پڑھتے تھے امام کو سامنے دیکھتے تھے. سبحان اللہ, یہ بڑی شخصیتیں تھیں دوستو. لیکن اگر امام کی انسان زیارت نہیں کر سکتا, دور ہے کربلا, دور ہے نجف, دور ہے کاظمین, دور ہے, کیا کرے. امام علی رضا علیہ الصلوۃ والسلام کے پاس ایک شخص آیا, بس میں آپ کی زحمت کو تمام کرنے جا رہا ہوں, مولا آپ کی زیارت کے بارے میں ثواب بہت سنا ہے, مولا کی زیارت کا ثواب بہت ہے نا امام رضا کی, مولا آپ کے بارے میں ہم نے بہت سارے ثواب سنے ہیں اور آپ نے بھی بتایا کہ جد نے یہ بتایا, لیکن مولا کیا کریں, اگر ہم آپ تک نہیں پہنچ سکتے, آپ کی شہادت کے بعد آپ کے روزے کی زیارت نہیں کر سکتے, مولا کوئی ایسا راستہ ہے, کوئی ایسا سولوشن ہے؟ مولا نے کیا جواب دیا, فکر نہ کرو,
قبرستان میں چلے جاؤ مومنوں کی زیارت کر لو مومنوں کی قبر پہ فاتحہ پڑھ لو گویا تم نے ہماری زیارت کا شرف حاصل کیا ہے اللہ اکبر آخرت کی قیامت کی نشانیوں میں سے ایک نشانی ہے دوستو کہ لوگ اتنے بیزی ہو جائیں گے لوگ اتنے مصروف ہو جائیں گے بیزی ہو جائیں گے لوگ قبرستان میں کوئی قبروں پر پانی دینے والا بھی نہیں ہوگا دوستو جائیں اس سنڈے کو بھی مجلس ہے وقت نکالیں یکو تنہا وہ اکیلے بیٹھے ہیں وہ ہمارا انتظار کرتے ہوتے ہیں کہ ہمارے دوست آئیں گے فیملی آئیں گے ہم کو کچھ تحفہ لینے کے لیے کچھ تحفہ دینے کے لیے اور وہ بھی ہم کو خالی ہاتھ نہیں بیچتے ہاں بہترین تحفہ دیتے ہیں اور جبھی بھی قبرستان میں اس سنڈے کو جانے کا موقع ملے تو دو چیزوں دو تحفہ ضرور پیش کیجئے گا یہ ان ریٹرن ہم کو اس کا کیا فائدہ ملتا ہے میں آپ کے سامنے ابھی بیان کرنے جا رہا ہوں پہلا سورہ ملک کا تحفہ ان کو دے دیجئے گا اور دوسرا تسبیح فاطمہ الزہرا کا تحفہ ان کو پڑھ کے تقسیم کیجئے گا کیا فائدہ ہوگا جب آپ پڑھتے چلے جائیں گے تو قبر میں ان کی رحمتیں نازل ہوگی فرشتے ان کے حق میں استغفار کریں گے تو وہ آپ کے لیے دعا کریں گے کہ پروردگار جس مومن نے دور دراز سے یہاں پہ قبرستان میں آ کے جناب فاطمہ زہرا کی تسبیح کا تحفہ ہم کو پیش کیا ہے ہماری قبر نورانی ہو گئی ہے ہمارے گناہوں معاف کیے جاتے ہیں رحمتیں اور نعمتیں اللہ کی بارگاہ سے نازل ہوئی اے پروردگار ان کی وجہ سے یہ ان کو تو حاجتیں پوری فرما ان کے گناہوں کو معاف فرما وہ ہمارے لیے خیر و برکت کی دعائیں مانگتے ہیں اس سے بڑھ کے ہم کو کیا چاہیے سبحان اللہ دوستو بس میں ختم کر رہا ہوں بہت کچھ ہے بیان کرنے کو قبرستان کے بارے میں اتنا ہی بس میں عرض کروں گا اتنا ہی کہ موت کے بعد غور سے اس جملے کو سنیے گا دوستو موت کے بعد رشتہ ختم نہیں ہوتا موت کے بعد رشتہ ٹوٹ نہیں جاتا بلکہ موت کے بعد رشتہ اور اسٹرانگ ہوتا ہے جی اور طاقتور ہوتا ہے اور کربلا نے تو یہ ثابت کر دیا اللہ اکبر کربلا والوں نے تو یہ ثابت کر دیا کہ 14 صدیاں بیت چکی شبیر کا چرچا باقی ہے قرآن اب تک بول رہا ہے خانہ کعبہ باقی ہے تیغ و تبر نے رستہ روکا فوجوں کی یلغار ہوئی لالو گوہر نے دام لگائے سکوں کی جنکار ہوئی لمبی کباؤ والے اٹھے فتووں کی بھرمار ہوئی دیدے عبرت تو ہی بتا یہ جیت ہوئی یا ہار ہوئی سجدے میں سر جو کاٹا تھا دیکھ وہ سجدہ باقی ہے 14 صدیاں بیت چکی شبیر کا چرچا باقی ہے شبیر کا چرچا باقی ہے ازادارو پہلی زیارت حسین کی کس نے کی اللہ اکبر حسین کی پہلی زیارت کس نے کی جناب جابر نے کی جناب جابر کی آنکھوں میں سے آنسو نکلتے چلے جا رہے تھے اور پہلی زیارت اربعین کی آج ہم جب اربعین آتا ہے نا تو اربعین میں لوگ جاتے ہیں نا ہم زائر حسین بننے کا شرف حاصل کرتے ہیں نا عزادارو جابر پہلے زائر تھے تربت امام حسین پر آئے اپنے غلام کو کہا کہ ارے مجھے میرے حسین کی قبر پہ لے جاؤ عزادارو جابر نابینا تھے عزادارو سن سکو گے عزادارو یہ قیامت کی منزل کہا کہ یہ وہ حسین کی قبر ہے
جابر نے اپنے آپ کو حسین کی لحد پہ گرا دیا, خوب روئے, پرسا دیا, علی اکبر کا پرسا دیا, قاسم کا پرسا دیا, اون محمد کا پرسا دیا, پرسا دیتے دیتے ازادارو آنکھ لگ گئی, خواب میں بابا حسین کو دیکھا, کہا چچا جابر جلدی سے اٹھ جاؤ, میری بہن میری تربت پہ آ رہی ہے, میری بہن میری تربت پہ آ رہی ہے. عزاداروں جیسے ہی جابر نے دیکھا کہ آنکھوں سے آنسو آئے, اٹھ کرے ہوئے اپنے غلام سے کہا ذرا دیکھو کوئی آ رہا ہے, کہا کہ کوئی نہیں آ رہا, ذرا غور سے دیکھو, کہا دور سے ایک کالی اماری آ رہی ہے, کالی اماریا ہے. جب یہ اماریا قریب آتی گئی, جابر پوچھتے تھے کہ ارے بتاؤ اس میں کوئی مرد نظر آتا ہے, اس میں کوئی مرد نظر آتا ہے, تو کہنے لگے ہاں ایک مرد نظر آتا ہے, لیکن اس کی کمر جھکی ہوئی ہے, گردن ڈلی ہوئی ہے. کہا کہ مجھے اس مرد کے پاس لے چلو. اجرکم اللہ, جابر گئے اور بغل گیر کیا سید سجاد کو. سید سجاد نے کہا چچا جابر ذرا آہستہ, تازیانوں کا زخم ابھی تک تازہ ہے, مجھے میرے بابا کا پرسا دو. آئے میرے بابا کو تین دن کا بھوکا پیاسا شہید کیا. اللہ لعنت اللہ للقوم الظالمین, انا للہ و انا الیہ راجعون, و سیعلم الذین ظلموا ای منقلب ینقلبون. پروردگار ہماری اس قلیل عبادت کو تیرے بارگاہ میں قبول فرما. پروردگار جن مرحومہ کی ایصال ثواب کی مجلس منعقد کی گئی ہے, پروردگار ان کو جوار معصومین میں جگہ عنایت فرما, ان کے تمام گناہان کبیرہ و صغیرہ کو معاف فرما. پروردگار پروردگار ان کے فیملی کو, صاحب خانہ کو صبر جمیل عنایت فرما. پروردگار جو حاضرین مجلس ہے پروردگار ان کی تمام حاجتوں کو بدلا. پروردگار جو پریشان حال ہے تکلیف میں گرفتار ہے پروردگار ان کی تمام تکلیفوں کو دور فرما. پروردگار وقت آخر ہمارے ایمان کی تو حفاظت فرما. پروردگار پروردگار ہم کو قرآن اور اہل بیت کی معرفت حاصل فرما. پروردگار پروردگار ہمارے امام زمانہ کے ظہور میں تعجیل فرما. ربنا وتقبل منا انك انت السميع العليم, ربنا وتقبل منا انك انت السميع العليم, ربنا وتقبل منا انك انت السميع العليم. متوجہ زیارت.